नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम इंशाअल्लाह ताला बात करेंगे रोज़े की अहमियत के बारे में। हज़रत अनस बिन मालिक से मरवी है, वो कहते हैं कि जब रमज़ान आया तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्न हाज़ा शहरा, बेशक ये एक महीना है, कद हदरकुम, जो तुम पर आ गया है, वफ़ीहि लैलतुन, और इसमें एक रात है, खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, जो 1000 महीनों से बेहतर है। किस एतबार से? कद्र व मंजिलत के एतबार से। मन हुरिमहा फ़क़द हुरिमल खैर, जो शख्स इससे महरूम रहा वो हर भलाई से महरूम रहा। वला युहरमु खैरहा इल्ला महरूम, और लैलतुल कद्र की सआदत से तो सिर्फ बेनसीब ही महरूम रह सकता है। जो इस रात की भलाइयों से महरूम रह गया वो तो यकीनन बदनसीब है कि रमज़ान आया और वो लैलतुल कद्र को ना पा सका। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि लैलतुल कद्र को रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक रातों में जो है वो तलाश करो। तो जब हम तलाश करेंगे तो इंशाल्लाह ताला उस रात की जो सादतें हैं, रहमतें हैं, बरकतें हैं, हम इंशाल्लाह वो समेट लेंगे। उसके बाद एक और हदीस है कि हज़रत काब बिन उजरा फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया, मिंबर लाओ। और जब हम मिंबर ले आए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहली सीढ़ी पर चढ़े, आपने कहा आमीन। इसी तरह जब आप दूसरी सीढ़ी पर चढ़े फिर फरमाया आमीन। इसी तरह जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीसरी सीढ़ी पर चढ़े फिर फरमाया आमीन। तो जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर से नीचे तशरीफ़ लाए, यानी उनका खुतबा मुकम्मल हो गया और वो नीचे आए, तो सहाबा ने कहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज हमने ऐसी एक बात सुनी है जो आज से पहले कभी नहीं सुनी, यानी कि आपने बार बार तीनों स्टेप्स पे आमीन कहा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्न जिब्रील अरद अली, कि बेशक जिब्राइल अमीन आए मेरे पास, फ़क़ाला, तो उन्होंने कहा, फ़क़ाला बाउदा मन अदरक रमज़ान फ़लम युग़फ़र लहू क़ुल्तु आमीन, कि उन्होंने ये फरमाया कि अगर कोई शख्स रमज़ान को पा लेता है तो उस आदमी के लिए हलाकत है जिसने रमज़ान का महीना पाया और उसने अपने गुनाहों की बख्शिश ना की, यानी कि वो अपने गुनाहों को बख्शवा ना सका, वो अल्लाह से माफ़िया ना मांग सका। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, फ़क़ुल्तु आमीन, तो मैंने कहा आमीन। फिर क्या हुआ? दूसरी दफ़ा ऐसा हुआ, फलम्मा रक़ीतु सानियता, फिर मैंने दोबारा कब कहा, क़ाल बुअदा मन ज़ुकिरता इंदहु लम युसल्ली अलैक, कि दूसरी दफ़ा हज़रत जिब्राइल अमीन ने कहा कि हलाकत है उस शख्स के लिए जिसके सामने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र किया जाए और वो आप पर सलात या दुरूद ना भेजे। तो वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, कुल्तु आमीन, मैंने फिर आमीन कहा, यानी कि इन दोनों स्टेप्स पर मैंने आमीन कहा। और तीसरी दफ़ा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि जिब्राइल अमीन ने कहा कि जिस शख्स ने अपने माँ-बाप या दोनों में से किसी एक को बुढ़ापे की हालत में पाया और वो इनकी खिदमत करके जन्नत हासिल ना कर सका, उसके लिए भी हलाकत हो। तो मैंने भी जवाब में कहा आमीन। इस हदीस से हमें ये पता चला कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेसिकली तो ये कोट की गई है रमज़ान की अहमियत के हवाले से कि रमज़ान आया और हम अपने गुनाहों को ना बख्शवा सके। लेकिन दूसरी और अहम बात ये कि हलाकत है उस शख्स के लिए भी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब भी ज़िक्र किया जाए तो उसमें इतनी भी हिम्मत ना हो कि वो अपनी ज़ुबान से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह सके। और तीसरी बात कि अगर वालिदैन मौजूद हैं, वो ज़ईफ़ हो गए हैं, तो उनकी खिदमत का मौका मिल रहा है और वो खिदमत ना करे। वो चाहता है, उनको ज़रूरत है वालिदैन को, और वो उनकी खिदमत ना कर सके तो उसके लिए भी हलाकत है। तो दुआ पढ़ें, रब्बिरहम्हुमा कमा रब्बयानी सगीरा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें अपने वालिदैन का फरमाबरदार बनाए। अब पढ़ेंगे कि रोज़ेदार का अंजाम क्या है, कि अगर जो रोज़ाखोर का अंजाम क्या है, कि अगर एक बंदा रोज़े की पाबंदी नहीं करता तो उसके लिए अहादीस में क्या वईद आई है। इस हदीस से एक सबक हमें और भी मिलता है कि सहाबाए कराम ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नोट तो किया सीढ़ियों पर चढ़ते हुए और आमीन कहते हुए, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मिंबर पर चढ़ गए तो फ़ौरन से सहाबा ने नहीं पूछ लिया, उन्होंने इंतज़ार किया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुतबा देने और वापस उतरने का। तो ये एक उस्ताद का अदब है कि जब उस्ताद बात कर रहे हैं तो तब आप डिस्टर्ब ना करें, जब उनकी बात मुकम्मल हो जाए, वो अपनी बात करके फ्री हो जाए, फिर आप बोलें। अक्सर ऐसा होता है कि जहाँ कोई बयान वगैरह या कोई बात की जा रही होती है
تو درمیان میں ہی ٹوک دیا جاتا ہے۔ تو یہ اصول ہمیں اس حدیث سے بھی پتہ چلا کہ جب کوئی بندہ، جب کوئی استاد آپ کو بتا رہا ہے کسی بھی چیز کی ڈیٹیل، تو پہلے تسلی سے سن لیں، جب وہ فری ہو جائیں وہ ساری اپنی بات کو مکمل کر لیں، اس کے بعد آپ کوشچن کریں۔ اس کے بعد ہم نے پڑھنا ہے کہ روزہ خوروں کا کیا انجام ہے، وہ لوگ جو بغیر کسی شرعی عذر کے روزہ چھوڑ دیتے ہیں ان کا کیا انجام ہوگا۔ تو ایک حدیث ملتی ہے کہ حضرت ابو امامہ الباہلی کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے یہ کہتے ہوئے سنا کہ میں سویا ہوا تھا تو میرے پاس دو آدمی آئے، انہوں نے مجھے بازوؤں سے پکڑا اور مجھے ایک مشکل ترین چڑھائی والے پہاڑ پر لے آئے۔ ان دونوں نے مجھے کہا اس پر چڑھیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میں نے کہا انی لا اطیقہ، کہ میں تو اس کی طاقت نہیں رکھتا کہ اتنے مشکل چڑھائی والے پہاڑ پہ چڑھوں۔ تو ان دو لوگوں نے کہا کہ ہم آپ کے لیے سہولت پیدا کر دیں گے، یعنی ہم آپ کی مدد کریں گے اس پر چڑھنے کے لیے۔ بس میں چڑھ گیا، حتیٰ کہ میں پہاڑ کی چوٹی پر پہنچ گیا جہاں میں نے شدید چیخو پکار کی آوازیں سنی۔ میں نے دیکھا خاموش، میں نے سنا کہ آوازیں ہیں، تو میں نے پوچھا ما هذه الاصوات، یہ آوازیں کیسی ہیں؟ انہوں نے بتایا کہ یہ قالوا هذا اواء اہل النار، انہوں نے کہا یہ جہنمیوں کی چیخو پکار ہے، جو لوگ جہنم میں ہیں یہ ان کی چیخو پکار ہے۔ ثم انطلق بی، پھر وہ میرے ساتھ آگے بڑھے جہاں میں نے کچھ الٹے لٹکے ہوئے لوگ دیکھے۔ وہ لوگ کیسے تھے؟ معلقین، وہ معلق تھے بِأَرَاكِبِهِمْ مُشَقَّقَةٍ أَشْدَاقُهُمْ، کہ ان کی بانچیں چیری جا رہی تھیں، ان کے منہوں کو چیر دیا گیا تھا، ان کے منہ کو جب چیرا گیا تو ان سے خون بھی بہہ رہا تھا، مطلب جس طرح ان کو تکلیف دی گئی۔ تو میں نے پوچھا من ہؤلاء، میں نے پوچھا کہ یہ کون لوگ ہیں؟ تو انہوں نے کہا الذین یفطرون قبل تحلۃ صومہم، جو روزے کو افطار سے پہلے ہی افطار کر لیا کرتے تھے، یعنی پورا دن روزہ رکھا اور افطار سے کچھ منٹ پہلے، دو چار منٹ پہلے یہ سوچ کے روزے افطار کر لیا کہ اب تو ٹائم ہو ہی گیا، خیر ہے دو چار منٹ سے کیا فرق پڑنا۔ تو اس طرح کے کام کہ آپ پورا دن روزہ رکھ رہے ہیں، آپ تھک رہے ہیں اور آپ کو صرف روزہ وقت ہونے سے پہلے افطار کرنے پر یہ سزا دلائی گئی۔ اور آپ نوٹ کریں حدیث کے الفاظ کہ یہاں کہا گیا کہ یہ آوازیں ما هذه الاصوات، جب اللہ کے نبی نے پوچھا یہ کس چیز کی آوازیں ہیں، انہوں نے کہا هذا اواء اہل النار، یہ جہنم والوں کی، آگ والوں کی آوازیں ہیں۔ اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم عمل کریں نہ کریں، چونکہ کلمہ پڑھتے ہیں تو ہم جنت تک پہنچ جائیں گے، تو یہ سارے کلمہ کو لوگ ہی روزہ رکھتے ہیں نا۔ ہم جانتے ہیں کہ روزے 2 ہجری میں فرض ہوئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں 9 مرتبہ رمضان المبارک کے روزے رکھے۔ تو یہاں پر یہ چیز ہے کہ اگر تو روزہ فرض ہے اور آپ نے فرض روزہ تھوڑی دیر وقت سے پہلے افطار کیا تو اس کی یہ سزا ہے۔ تو جو لوگ روزہ بغیر کسی شرعی عذر کے رکھتے ہیں، آپ امیجن کریں ان کو کیسی سزا دی جائے گی، ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا کہ انہوں نے روزہ رکھا ہی نہیں۔ اور بہت سے لوگ بلا کسی عذر کے وہ کہتے ہیں جی مجھے ویکنس ہو جاتی ہے، میں روزہ نہیں رکھ سکتی، بھائی میرے سے بھوک برداشت نہیں ہوتی، بھائی میرے سے پیاس برداشت نہیں ہوتی، کیا کریں جاب کرنی ہوتی ہے، مشکل ہو جاتا ہے۔ تو آپ نے اور میں نے دھیان رکھنا ہے کہ ہم نے روزوں کو، فرض روزوں کو کسی صورت نہیں چھوڑنا، کیونکہ اگر وقت سے پہلے افطار کرنے کی اتنے سے 2 4 10 منٹ پہلے افطار کرنے کی اتنی شدید سزا ہے، تو ہم امیجن کر سکتے ہیں کہ روزہ نہ رکھنے والے کی سزا اللہ کے نزدیک کیا ہوگی۔ تو اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں روزوں کا پابند بنائے۔ اب ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ روزے صرف ہم پر ہی فرض ہیں یا اس سے پہلے بھی فرض تھے۔ تو قرآن پاک کی ایک آیت سے ہمیں اس کا جواب ملتا ہے۔ سورہ البقرہ آیت نمبر 183 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، کتب علیکم الصیام، لکھ دیے گئے تم پر روزے، فرض کر دیے گئے تم پر روزے، کما کتب علی الذین من قبلکم، جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے۔ کیوں فرض کیے گئے؟ وجہ بھی اسی آیت میں بتا دی گئی، لعلکم تتقون، شاید کہ تم بچ جاؤ، تم تقوی اختیار کرو تاکہ تم بچ جاؤ۔ ایک تو بچنا ہے آگ سے اور دوسرا تم متقی بن جاؤ، تمہارے اندر اللہ کا خوف، اللہ کا تقوی پیدا ہو جائے، تم گناہوں سے بچ جاؤ اور تم نیکیوں پر عمل پیرا ہو جاؤ۔ آپ نے بچنا ہے جہنم سے بھی اور بچنا ہے اللہ کے ڈر سے، اللہ کے ڈر کو دل میں رکھتے ہوئے گناہوں سے بچنا اور اپنے آپ کو نیکی پر لگا دینا۔ اور آپ نوٹ کریں کہ پورا رمضان المبارک کا مہینہ بہت سے ایسے کام جو میجورٹی عوام کرتی ہے، میجورٹی مومنین کرتے ہیں، وہ چھوڑ دیتے ہیں۔
مسلمان وہ تمام کام چھوڑ دیتے ہیں صرف یہ سوچ کے ہائے روزہ رکھا ہوا ہے، روزہ رکھ کے میں یہ کام نہیں کر سکتی، روزہ رکھ کے میں یہ نہیں کر سکتی۔ تو روزے کا تقوی، روزے کی وجہ سے اللہ کا ڈر، تو پورا مہینہ جب آپ ڈرتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے تو روزہ ایک ٹریننگ ہے تاکہ ہم اگلے 11 مہینے بھی اپنے آپ کو بچا سکیں گناہوں سے، اور ہمارے اندر مستقل مزاجی پیدا ہو اور ہم مستقل طور پر تقوی اختیار کرنے والے بنے اور اللہ سے ڈرنے والے بنے۔ اللہ پاک ہمیں بعمل مومن بنائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔